اسیروں کے کبھی ساتھ جو زینب، اب تک وہی احساس حرم جاگ رہا ہے۔ شہزادی کونین تیرا عزم سلامت، سب سوتے ہیں شبیر کا غم جاگ رہا ہے۔ ماتم داران مظلوم کربلا، عزاداران سید الشہدا، کنیزان حضرت زینب، حضرت عباس باوفا کا عالم اٹھانے والو، حضرت علی اکبر کے ماتمیوں، اون و محمد کے جان ساروں، علی اصغر کے چھوٹے چھوٹے غلاموں، آج آپ سب شہر عزا میں بانی عزا کا ماتم کرنے کے لیے اکٹھا ہیں۔ یہ پرسا، یہ ماتم، یہ عزاداری انجمن غلامان سیدہ زینب لکھنؤ ہند اور انجمن حیدری حلور کی لکھنؤ برانچ کے مشترکہ انتظام اور اہتمام سے منعقد ہے۔ انجمن غلامان سیدہ زینب نے 7 برس چہلم کے موقع پہ، 40 کے موقع پہ، بہن کے دیار میں بھائیوں کا چہلم، سیریا جا کے، شام جا کے لکھنؤ کی جانب سے علم نکالا، ماتمداری کی، عزاداری کی، جلوس عزا نکالا۔ لیکن خدا لعنت کرے ان ظالموں پہ جنہوں نے شہزادی کے حرم پہ جانے میں مشکلات پیدا کیں۔ اللہ وہاں کے حالات جلد از جلد بہتر کرے اور زائرین چہلم کے موقع پہ ویسے ہی بی بی زینب کے ہاں جائیں اور عزاداری کریں۔ اور جب سے وہاں کے راستے میں دشواریاں پیدا ہوئیں، تب سے انجمن غلامان سیدہ زینب لکھنؤ ہند نے یہ اہتمام کیا کہ چونکہ انڈیا سے ہم لوگ جاتے تھے، پاکستان سے ہمارے نواخوان حضرات، شعرا، ذاکرین، ماتمی، دستے، انجمنیں تشریف لایا کرتے تھے، سب مل کے وہاں عزاداری کرتے تھے، اور چونکہ وہاں پہ آپس میں مل جل کے ہم لوگ عزاداری کرتے تھے، جب سے شام کے راستے میں مشکلات آئیں، تب سے ہر سال یاد شام کے طور پہ بی بی زینب کی یاد منانے کے لیے، اس چہلم کی یاد منانے کے لیے لکھنؤ میں پاکستان سے ایک نوح خان کو بلایا جاتا ہے، جس میں یہ دوسرا سفر ہے سفیر عزا جناب سید عرفان حیدر کا، جو دوسری مرتبہ انجمن غلامان سیدہ زینب کی دعوت پہ ہندوستان میں تشریف لے آئے ہیں۔ اداس را شفق پھول پنکھڑی شبنم، خدا کا ملک ہے لیکن اثر حسین کا ہے۔ ہزاروں سر ہیں نمازیں جنہیں بچاتی ہیں، نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالات، نعرہ رسالات، نعرہ تکبیر یعنی لا الہ الا اللہ ہوا، نعرہ رسالت یعنی محمد رسول اللہ ہوا۔ اب کلمہ مکمل ہونا ہے۔ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے مولا غدیر کے پاؤں پہ بیعت کرنے والا انداز، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، برائے خوشنودی شہزادی کونین، بلند تر صلوات، اللہ صلی علی محمد و آل محمد۔ میں ایک بار استقبال کرتا ہوں گراف ایجنسی کا، ایک بار آپ حضرات نے عزاداری کو فروغ دینے کے لیے اپنا کیمرہ یہاں پہ لگایا ہوا ہے۔ جتنے چینلز ہمارے ہیں، میں ان سب کا استقبال کرتا ہوں۔